السلام علیکم ویورز، میں اپنے چینل ہسٹری آف اسلام میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں، جس میں موجود ہے دینی و دنیاوی سوالات جو روزانہ کی بنیاد پر آپ کی نالج میں اضافہ کریں گے۔ تو اپنی نالج میں اضافہ کرنے کے لیے اس ویڈیو کو مکمل دیکھیے۔ تو چلے آئیں، چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ سوال: ہائیڈروکلورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ اور سفید سیسہ بنانے کے طریقے بیان کرنے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: ہائیڈروکلورک ایسڈ، نائٹرک ایسڈ اور سفید سیسہ بنانے کے طریقے بیان کرنے والے مسلمان کا نام ابن سینا ہے۔ سوال: کیمیکلز بنانے اور ایجاد کرنے میں بابائے کیمیا کہلائے جانے والے مسلمان کا نام کیا ہے؟ جواب: کیمیکلز بنانے اور ایجاد کرنے میں بابائے کیمیا کہلائے جانے والے مسلمان کا نام ابن سینا ہے۔ سوال: روشنی میں آگ کی پتلی پھیلتی ہے یا سکڑتی ہے؟ جواب: روشنی میں آگ کی پتلی سکڑتی ہے۔ سوال: حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا کے تمام دن کے مشاغل کیا تھے؟ جواب: حضرت یزید بن اہم رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ان کے مشغلہ ہر وقت نماز تھا یا گھر کا کام، اگر دونوں سے فراغت ہوتی تو مسواک کرتی رہتی تھیں۔ سوال: وہ کون سی ایسی نماز ہے جو نہ زمین میں پڑھی گئی نہ آسمان میں؟ جواب: یہ وہ نماز ہے جو حضرت سلیمان علیہ السلام نے ہوا میں پڑھی تھی۔ سوال: دنیا میں وہ کون سی جگہ ہے جہاں سے آج تک کوئی پرندہ نہیں گزرا؟ جواب: خانہ کعبہ دنیا کی وہ واحد جگہ ہے جس کے اوپر سے آج تک کوئی پرندہ نہیں گزرا۔ سوال: نماز چاش کا وقت کون سا ہے؟ جواب: نماز چاش کا وقت آفتاب بلند ہونے سے زوال تک کا ہے۔ سوال: شداد کس ملک کا بادشاہ تھا؟ جواب: شداد ملک یمن کا بادشاہ تھا۔ سوال: مدینہ کی کس مسجد میں سب سے پہلے قرآن مجید پڑھا گیا؟ جواب: مدینہ کی مسجد بنو صدیق میں سب سے پہلے قرآن مجید پڑھا گیا۔ سوال: جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس کتنے جھنڈے تھے؟ جواب: جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس 3 جھنڈے تھے۔ سوال: قیامت کے دن سب سے پہلے کون اپنی قبر سے باہر آئے گا؟ جواب: قیامت کے دن سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر سے باہر آئیں گے۔ سوال: بیت المقدس کی دیوار کا نام کیا ہے جہاں آ کر یہودی آزاری کرتے ہیں؟ جواب: بیت المقدس کی دیوار کا نام دیوار گریہ ہے جہاں آ کر یہودی آزاری کرتے ہیں۔
सवाल, किस नबी से ख़ता सरजर्द हुई तो उनकी आवाज़ बैठ गई? जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम से ख़ता सरजर्द हुई तो इनकी आवाज़ बैठ गई। सवाल, किस नबी ने सबसे पहले अल्लाहु अकबर कहा था? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अल्लाहु अकबर कहा था। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगलियों को कितनी बार चाटते? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खाना खाते तो अपनी उंगलियों को 3 बार चाटते थे। सवाल, अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस जानवर को पैदा किया? जवाब, अल्लाह ताला ने सबसे पहले मछली को पैदा किया। सवाल, वो कौन सा अमल है जिससे चेहरे की रौनक चली जाती है? जवाब, जिना करने से चेहरे की रौनक चली जाती है। सवाल, जन्नती औरत अपने शौहर के गुस्से में क्या करती है? जवाब, शौहर जब गुस्सा हो जाए तो वो आकर अपना हाथ शौहर के हाथ में दे दे और कहे, मैं तेरी रजामंदी तक नींद का मज़ा भी नहीं चख सकती। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुल शुहदा का खिताब किसको दिया था? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदुल शुहदा का खिताब हजरत अमीर हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु को दिया था। सवाल, इस्लाम में हज कब फ़र्ज हुआ? जवाब, इस्लाम में हज 9 हिजरी में फ़र्ज हुआ। सवाल, उम्मे हकीम कौन थी? जवाब, उम्मे हकीम अबू जहल की पोती थी। सवाल, किस सहाबी के खजूर का बाग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से साल में एक दफ़ा के बजाय 2 मरतबा फल देता था? जवाब, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हु के खजूर का बाग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ से साल में एक दफ़ा के बजाय 2 मरतबा फल देता था। सवाल, किस सहाबी को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले बैत में शामिल किया? जवाब, हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले बैत में शामिल किया। सवाल, किस फरिश्ते को यहूदी अपना दुश्मन समझते थे? जवाब, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को यहूदी अपना दुश्मन समझते हैं। सवाल, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से ज़मीन पर कौन लाया था?
जवाब: हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से जमीन पर हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम लाए थे। सवाल: ग़ज़वा बदर में किस सहाबी ने अपने मामू को अपने हाथ से कत्ल किया था? जवाब: ग़ज़वा बदर में हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने मामू को अपने हाथ से कत्ल किया था। सवाल: नमाज जनाजा फ़र्ज है या वाजिब? जवाब: नमाज जनाजा फ़र्ज कफ़ाया है। सवाल: बच्चों की शादी कितनी उम्र में करनी चाहिए? जवाब: जिस घर लड़का पैदा हो वो इसका अच्छा नाम रखे, नेक अदब सिखाए और जब बालिग हो फिर इसका निकाह कर दे। सवाल: क्या ईद उल अज़हा की नमाज पढ़े बिना कुर्बानी कर सकते हैं? जवाब: ईद उल अज़हा की नमाज पढ़े बिना कुर्बानी नहीं कर सकते हैं। सवाल: नमाज को अरबी में क्या कहते हैं? जवाब: नमाज को अरबी में सलात कहते हैं। सवाल: सबसे पहले जुम्मे की नमाज कब पढ़ी गई? जवाब: सबसे पहले जुम्मे की नमाज 1 हिजरी में पढ़ी गई। सवाल: किस नबी की 100 बीवियां थीं? जवाब: हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की 100 बीवियां थीं। सवाल: हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम किस नबी के बेटे थे? जवाब: हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे थे। सवाल: हिजर अस्वद पत्थर का असल रंग कौन सा है? जवाब: हिजर अस्वद पत्थर का असल रंग दूध से भी सफेद है। सवाल: इस्लाम से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कौन सा था? जवाब: इस्लाम से पहले नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कोई नहीं था। सवाल: पहला खुतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस जगह पर दिया था? जवाब: पहला खुतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ा की पहाड़ी पर दिया था। सवाल: कुरान मजीद में बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब: कुरान मजीद में बैतुल्लाह यानी अल्लाह के घर का जिक्र 9 बार आया था। सवाल: हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन सी हिजरत अफजल है? जवाब: हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हिजरत अफजल है जिसने बदी को तर्क कर दिया।
سوال: حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے چچا زاد کو ردیف بننے کا شرف حاصل ہوا؟ جواب: حجۃ الوداع کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا زاد فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کو ردیف بننے کا شرف حاصل ہوا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی کے چند سال کس نبی کو عطا فرمائے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی زندگی کے چند سال حضرت داؤد علیہ السلام کو عطا فرمائے۔ سوال: حضرت سلیمان علیہ السلام کے علاوہ کون سے نبی پرندوں کی زبان جانتے تھے؟ جواب: حضرت سلیمان علیہ السلام کے علاوہ حضرت ہود علیہ السلام پرندوں کی زبان جانتے تھے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کتنے پیشوں میں ماہر تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام 1000 پیشوں میں ماہر تھے۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کتنے سال کی عمر میں مخلوق خدا پر غور شروع کیا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 15 سال کی عمر میں مخلوق خدا پر غور شروع کیا۔ سوال: مینڈکوں کو مارنا کیوں منع ہے؟ جواب: مینڈکوں کو قتل نہ کرو، ان کا ٹرٹرانا تسبیح ہے۔ سوال: کون سی سورت زندگی میں امن لاتی ہے؟ جواب: سورۃ الجاشیہ زندگی میں امن لاتی ہے۔ سوال: قرآن مجید میں کتنے فرشتوں کے نام آئے ہیں؟ جواب: قرآن مجید میں 12 فرشتوں کے نام آئے ہیں۔ سوال: طلحہ رضی اللہ عنہ کن اہم موقعوں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے؟ جواب: طلحہ رضی اللہ عنہ ان اہم موقعوں پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ تھے: غزوہ احد، غزوہ حنین، فتح مکہ، بیعت رضوان اور حجۃ الوداع۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل کا منصب کس دن عطا ہوا؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل کا منصب 10 محرم الحرام کے دن عطا ہوا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو پلیز کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا۔ جزاک اللہ۔